काका रोड लाइन्स के नाम से मेरा अपना बिजनेस है फ्रूट मंडी सोपोर में, जो वहाँ के प्रेसिडेंट है। काका जी मेरे बिजनेस पार्टनर हैं। और इसके अलावा मैं कश्मीरी शारो अदब का एक छोटा सा तालिब इल्म हूँ। कई बार मैंने अपनी ज़ुबान की नेशनल सतह पे भी रिप्रेजेंटेशन की है। कोई न्यूज़ चैनल, कोई ऐसा पेपर या कोई ऐसा मैगजीन जो कश्मीरी में छपता हो, वो चाहे अमेरिका में छपता हो या पाकिस्तान में, वहाँ पर भी मैं कभी कभी छपता हूँ। और इसके अलावा इस ग्रेट सिस्टम का एक छोटा सा स्टूडेंट हूँ। और सीखते सीखते आज अल्लाह ने ये मौका अता किया कि मुझे आप जैसे इज्जत में आपके सामने बात करने का मौका मिला। मैं जानना चाहूंगा आज कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने पहली बार आरसीएम का मार्केटिंग प्लान सुना। एक बार हाथ खड़ा करके देखें जिन्होंने आज पहली बार आरसीएम का मार्केटिंग प्लान देखा। वेरी गुड सर, असल पढ़ते बस। वेरी गुड, वेरी गुड सर। तिम कत्या नफर मजन यम ऑलरेडी आरसीएमस मज इनकम निवान। वेरी गुड, नाइस सर, अपने लिए एक जबरदस्त है। यम गडनिच लटि मार्केटिंग प्लान वचान बह वन इन सात मे मार्केटिंग प्लान गडनिच लटि वुथ मे कहीं कत समझ, मे कत समझ। मे दोप अगर नून तील चाय मरचांगन खेनस पे इनकम यी, मे पज स्टेप नुन किन त्राउन कैज तिकाज यह काम वैसे तरान ज काम बोज में यम ऑलरेडी पन्ने जिंदगी मज करान खर्च तो चर्च, यह प्रत कह इंसान करान। मगर अगर इमनी दोन कामन अख सिस्टम दिमो, यह सिस्टम कर सानि जिंदगी खतर काम, सानि कामयाबी खतर काम। यम ज काम करान मगर इमवी दयो कामो सत्य बाकियन लुकन हंद खतर काम गसान। दुनिया मज इंडिया मज 60% लुक तिम यम कंज्यूमर यूजर, मगर 1% लुक तिम यम मिडल मैन। और रिवायत हिंदुस्तान ये कि मिडल मैन यम 20% लुक दो खो दो अमीर गसान, और यम गरीब लुक 60% यम दो खो दो गरीब गसान। तह बसान सान खतर जरूरी कि सान जिंदगी मज गि वनस सोर्स ऑफ इनकम कुन डेवलप गसन। सरी यसान मे बसान अगर पन्न बचन त पालान तिमन नश तह उम्मीद, अगर पन्न जिंदगी मज मेहनत करान तथ नश तह उम्मीद। ठीक प्रत कह वेचान, मगर अख शेर वनान कि चाहने से कहाँ गिरते हैं जोली में फल, वक्त के शाख को भी हिलाना होगा, कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा। अगर तुम तैयार छो डेफिनेटली आरसीएम बिजनेस युस हिंदुस्तान मज 2025 पे 2025 तामत काम करान, और अत पीरियडस दौरान ये 2000 करोड़ पर टर्नओवर बनो, और अत टर्नओवरस मज कंपनी पर मंथ 50% पोस लुकन मज बगरावान। तुम करो अंदाज कोता बोड टर्नओवर। और हिंदुस्तान मज 1.5 अरब आबादी, गरीब से गरीब इंसान नून खेवान, पन पान छलान छकान, पलो लागान, और अमीर से अमीर इंसान करान। कम से कम गरीब इंसान वनस 100 रपये दोहस खर्च, कम से कम। और यह 100 रपये खर्च कर, चाहे ये कह कर अमिश खर्च कर, इसकी जिंदगी नहीं चलेगी। 1.5 अरब इंटू हाफ, यह कोता बोड टर्नओवर हिंदुस्तान मज। और अत इंडस्ट्री मज अगर असु नफर वेच काम करन, सह कित कन कर, अगर असु नफर अत मज काम वेच करन, सह कर लकट मकट काम खरीदारस पत युस दयम काम लकट काम, सह क्या गो रिटेलर। अस शॉप त्राउन, त्राउन शॉप्स कोत लग सर, तह क्या इसमें शरीफ अब्दुल लोन साहब, तुम वन मे अगर यह दुकान त्राय इंसान अमिस कोत लग वनस, अगर गांव लेवल पे त्राय 5 लाख रपये। अगर यह होल सेलर बन अमिस कोत लग, कम से कम 15 लाख रपये। अगर ये डिस्ट्रीब्यूटर बन, अगर ये स्टॉकिस्ट बन स्टेट लेवल पे वेच काम करें, अगर ये वेच बहस कर C&F एजेंट एज काम, बस दिम सारे स्टेटन प्रोडक्ट, तेल
50 करोड़ अगर यह वेस बहस बन फैक्ट्री वोल तेल यह काम करान अक्सर अगर ये यमवे मज कह रिटेलर योर सोचन क्या ईद हैसियत मगर तुम बसान यह नफर हेजा यम सुंद योत कमायत यम सुंद योत कमायत यम सुंद योत अगर वह अकिस इंसानस मौक मिल कि यह वात यथ जाए मगर अत जाए खतर मे पाई यह मे सोचमुत यह माइंड मे जा बनोमुत कि बह बन सह बिजनेस मैन बह फैलाव पन बिजनेस सरसी हिंदुस्तान मं बह बनाव करोड़न हुंद अख टर्न ओवर मगर कित कन बनाव ओतान मे दिमागे वातान क्या वातान अत मे गोडनुक चीज जरूरत मे पोस जरूरत सो मेरे पास नहीं है मगर RCM क्या वनान यह क्या वनान बह दिमो तुम 0% इन्वेस्टमेंट बिजनेस अशन पोस लागुन पोस कम लगित कंपनी 14,000 बिलिंग प्रोडक्ट वनस 17,500 खुद ज्यादा शोरूम ठीक और कंप्लीट सिस्टम गवर्नमेंटस नश बन बिजनेस कित कनस कर डेवलप कर यह ऑलरेडी गमुत वह क्या कर तेल यह डिस्ट्रीब्यूटरशिप हासिल कर मगर तम पत कह सोचान खबर क्या दलील तुम मे कत बोजान क्या जिंदगी मज खैर खाए वुचमुत कह कस अत शहलोमुत दपान अल्लाह ताला बचान खबर अत परतस पत कन माज बे अरे है क्या मे स्नान कर मैं रोज कर रहा हूं मुझे कपड़े लगाना मैं रोज कर रहा हूं मुझे खाना पीना है मैं रोज खा रहा हूं और आज भी आपको बताया जा रहा है कि आप खाइए लेकिन जिस तरीके से आप खा रहे हैं इस तरीके से आप गरीब होते जा रहे हैं आपकी जिंदगी में एक ऐसा तरीका है जिससे आप अपने को फायदा दे सकते हैं अपने परिवार को फायदा दे सकते हैं अपने समाज को फायदा दे सकते हैं इसके लिए सिंपली एक केवाईसी करके हम RCM बिजनेस की आईडी ले सकते हैं और इन पद क्या डिसाइड कर जवत कि बह बन डिस्ट्रीब्यूटर ब्याक कि बह बन यूजर हम जवत यूजर्स बेनिफिट वुचो तुम पे प्रोडक्ट इस्तेमाल कर ईमानदारी सान मगर तेल क्या सारी लुक कर भाई यह जाए बोझ तुम बसान यतन बोझ तुलन वन वोट लगान माज लगान क्या दपा अक दो अकिस जंगलस मजन लकुट मकुट आब तालाबा अख गरम ततान पंज सारी कर अत मजन स्रान मगर अक दो गो ऐलान रेडियो ऐलान कि आज युस पोज गोडनिच वोट लगाए सह बन इंसान पंच अकिस मशवर कर बेवकूफ क्या वनान सारी पागल कर यह हो ही नहीं सकता मगर अत मज पुंज इंटेलिजेंट पुंज अम तु यह शक कर पागल पुंज वोट लगान अत मज और खुद इंसान बन यह रोट पंचो सारी योत बस बाबा वन चे कित कनत कोर यकीन अत पे ना दवाई स्नान करान दपनस मे कोर अम कत पे यकीन मे कोर अत पे यकीन कि बाबा बह दवाई स्नान करान बह दवाई वट लगान आज अगर अम वो वोट लगान अगर न इंसान बन पोस ते रोज हेलो अम बावजूद बह दपान प्रत RCM डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्कर वनस इंडिया मज करान या दुनिया मज करान अकिस हतस 45 मुल्कन मज सिस्टम करान और 75 वरियों पे दुनिया मज करान RCM किस नावस पे 50 वरियों पे इंडिया मज करान 4 करोड़ खुद ज्यादा फैमिली वनस RCM प्रोडक्ट यूज करान और 70 लाख खुद ज्यादा लुक वनस स्मार्ट इनकम सिस्टम पे निवान गवर्नमेंट नहीं कर सकती है गवर्नमेंट के पास इतनी ताकत नहीं है इतना प्रोजेक्ट नहीं है इतनी प्लानिंग नहीं है सह वुमेन एम्पावरमेंटस पे वनस अरब बोध रुपये खर्च करान पत कसन जन दिस तम रोजगार और पत अगर रोजगार दिख कसन सासन हूं दिख 4-5 सान माज बेन कोर वनस 5 सासन पे करान
سن گریجویٹ لڑکے 5 ساسن پہ کران مگر رات منیو وومینز ورلڈ وومینز ڈے اس دہلی منزن اس تتچ نو لیڈی سی ایم سس تس چیف گیسٹ 300 لڑکیوں کر تس من شرکت یم 1 لچھ پلس انکمس پہ آپ اندازہ لگائیے اور اس ون لائٹلی نوان سلائٹلی کیا نوان کران ڈر کی وجہ کام ایمانداری سان ونیو میں اگر ملازمس آفیسر سن ڈر آسہ آفسس مز کہ یہ گھس یہ اکہ بجہ ڈیوٹی گژھان 3:30 گژھان پتہ 4 یوان اس نا اگر أکس دکاندارس یہ ڈر آہ کہین کہ اگر نہ شٹر کھال وال کی مے گژھِ نقصان یہ کھول دکان کھول اگر أکس زمیندارس یہ ڈر آہ کی اگر نہ دج دورس پہ وات کی ات گژھم نقصان گو اس ساری ڈر کی وجہ کام کران مگر یتھ بزنسس مز ژٕ جوین کران ژے نیت رات ہمس دکاندارس نش کی پروڈکٹ آز نیت یمس دکاندارس نش کی پروڈکٹ ژے کس انویسٹ کورت ژے روزی ڈر گو یہ وداؤٹ انویسٹمنٹ وداؤٹ لیبلٹی وداؤٹ ڈاؤٹ وداؤٹ کیپٹل وداؤٹ لینڈ یتھ مجھے کہیں چیز لگا یہ وجہ کہ سارے لکن ہندس دماغس مجھ یہ کت وسان مگر یہ مے بوز یہ کت مے 14-15 ساس رۄپیہِ کھسان دکاندار سند قرض رٮ۪تس پتہ بہ ماجہ ونان گر یمس دکاندار سند یوت یم سند یوت بہت پان تہ ڈاؤٹ کران یا دکاندار غلط لکھان نہ میٲنۍ گرِک غلط طریقہ انان ٹھیک مگر شکر پروردگارس کن شکر تس اللہ تعالیٰ سندس ذاتس کن یم دو میں یہ دکان بدلو میری گۄڈنِچ چک ٲس 540 رۄپیہِ اور 346 رۄپیہِ اون مے پروڈکٹ کرٛر پتہٕ ووٚنُکھ مےٚ گرِکیو ژٕ ہیٚو بیوقوٗفٕے چھِنہٕ کانٛہہ کیازِ کرٛر گژھُن صابن چٲٹۍ اننہِ یہِ ٲس عقل مندی محض ٲس عقل مندی مےٚ تہِ کٔرٕکھ گرِ بے عزتی مگر شکر اللہ تعالیٰ ہس کن مےٚ دیُت أمۍ رٮ۪تہٕ 5-8 نفرن بیٚیہِ پلان تتھ منٛز کوٚر 2-4 نفرو جوین اور مےٚ گٔے 5 ساس پلس بزنس اور مےٚ آیہِ 540 رۄپیہِ چک پتہٕ ووٚن مےٚ پننٮ۪ن گرِکٮ۪ن پننہِ ماجہِ منٛز مےٚ پزیا یہِ بزنس کرٕنۍ کِنہٕ نہ 340 رۄپین اون پروڈکٹ 546 رۄپیہِ آیہِ 40 رۄپیہِ چک مےٚ پزیا یہِ کرٕنۍ کِنہٕ نہ دوٚپُن گۄڈٕ وٕچھ یہِ نیریا چک اللہ گواہ 20-22 دۄہ پیٚو مےٚ تتھ تہِ پرٛارُن بیٚکِس بینکس منٛز سُہ سٹیٹمنٹ جمع کرُن تِمن دۄہن اوس نہٕ آن لاین سسٹمٕے اور شکر اللہ تعالیٰ کن اگر بہٕ وٕنکیٚن کِس ڈیٹس منٛز کتھ کر وٕنکیٚن کِس ڈیٹس تامتھ آسن 55 لچھ پلس مےٚ یِم RCM سسٹم پٮ۪ٹھ کمومُت یہ کیا ممکن تھا خریدٲرِس واز تہِ کران مگر بہٕ چھُس یہے کتھ ونان کہ نہ آز شکر اللہ تعالیٰ کن کہ مےٚ چھِ یہِ ٹیکنیکل لیول اوتانۍ اوسُس بہٕ دپان میون بچہ بہٕ پرناون تمہِ پتہٕ کیاہ کرِ یہِ وہ چھنہٕ مےٚ یہِ ڈر تہِ کینٛہہ کیازِ کیوں کیونکہ اب یہ ٹیکنیکل لیول میرے بعد میرے وارث کو ملنی ہے اگر خبر کوتا ٹیلنٹ بہت شاعر میری مسز تگہ شاعری کریں بہت ٹرانسپورٹر میری مسز تگہ ٹرانسپورٹری کریں مگر آج میرے پاس ٹیکنیکل لیول ہے یتھ مز کیا تمس کرن دکانس پہ گھن نون تیل چائے مرژانگن آنن یہ تگان پرت کنس اور ات پہ ونکس تس اخ گیزٹڈ انکم ڈیولپ اور یہ دماغس مز تھیت یم سات میں یہ کت دماغس مز آئے میں دپ خدا کس کیا ون لوگوں نے بہت ساری باتیں کی کیز لوگوں نا تیس کت سکیم وچم تم کمپنی وچم پوس نوان ژلان ون تہ لکن یہ ڈر ون تہ لوگ سوچان ابن کرا ببن کرا رمضانن کرا قیدرن کرا تمن میں ملے نہیں کی بھائی یہ سکیم نہیں ہے تھی کرو یہ جوائن کرنک محض اخ طریق کہ تھی کمپنی دان اکس ایگریمنٹس تحت اخ ID اور ات ID اگر ام پتہ پرائم منسٹر تہ ویچ یہ ہیکہ پرائم منسٹرس تہ ملت یہ میج تو میج اب آپ یہاں پہ انڈیپینڈنٹ بزنس اونر بنتے ہیں IBO بنتے ہیں اب کمپنی کا 90% کام کیا ہے وہ اپنا سنبھالے گی مطلب ونکن کس ڈیٹس مز گھس ماگمو کان نفر 10 کروڑ رۄپیہِ ہیتھ RCM کس کمپنی پہ پتہ دپس مے دیو 10 کروڑ رۄپین پروڈکٹ یہ گھس نس دین کیاز مگر امس ایگریمنٹ اس سۭتۍ یہ ہیکہ نہٕ دِتھ یہ گۄڈنیتھ تس ونان گۄڈٕ گژھ کٲنٛسہِ ڈسٹربیوٹرس نش بناو ID کٲنٛسہِ تھٲیی یور یہ ایگریمنٹ 90% انویسٹمنٹ فیکٹری مینوفیکچرنگ ٹرانسپورٹ چارجز لیگل آسپیکٹس یم تہ چیز کمپنی پنس اتھس مز ٹھیک 10% کٲم سٲنۍ اَسہِ کیٛاہ کٲم چھِ
یہ 10% سن اکی کہ ببات سے بناو پن بزنس. اگر ونکس فیکٹری نار لگ بہ تر شریک. اگر اللہ تعالیٰ بچین فیکٹری کا نقصان گھس بہ تر شریک. اس کمک پارٹنر نفعک پروفٹک پارٹنر. اور اس لیے بہ تہ سارے گزارش کران تھوڑا سا سیریس نیو یہ معاملہ تکیازِ ادروائز اللہ گواہ مطلب ونکس میون فرینڈ سرکل تہند بچہ ونکس تمن مطلب اک تھپیر والان کیاز اگر دکان بدلان سے تقدیر بدلنک موقع اوس چانس اوس ژٕ نیوت نہیں یہ. میرے گھر میں مجھ سے پوچھا گیا میں پنس کزنس پلان کور مجھ سے کہا گیا کہ ابھی اس کو پلان مت دکھائیے ابھی اس کی گریجویشن چل رہی ہے لاسٹ ایئر ہے یہ ڈسٹرب ہو جائے گا. میرا کام تھا پلان دکھانا میں نے دکھا دیا انہوں نے جائر نہیں کیا. 3 سال کے بعد میری رائلٹی لیول آ گئی اور کالج آف ایجوکیشن سری نگر میں میری سیلیبریشن ہو گئی. اور جب مجھے وہاں سے لایا گیا تو ایک بار پھر میں دلہا بن گیا کیونکہ دلہے کے سمے میرے پاس اتنی مالائیں نہیں تھی اتنی گاڑیاں نہیں تھی اتنے لوگ نہیں تھے اپنے بیگانے ناچ رہے تھے. جب میں واپس گھر آیا تو میرے گھر والوں نے میرے کو بتا دیا کہ اگر آپ کا یہ سگا ہوتا تو آپ نے اسی دن زبردستی کرایا ہوتا. پہلے کیا بولا؟ اور آج بھی میں آپ سے یہی بات بتا رہا ہوں آج بھی آپ اس کنسپٹ میں اگر اپنا توجہ نہیں دیں گے تو یہ اپارچونٹی ناچتی ہوئی جائے گی دروازے سے ناچتی ہوئی جائے گی. کوئی نہ کوئی انشاءاللہ اسی گاؤں سے کوئی ایسا لڑکا نکلے گا جو مثال قائم کرے گا اور یہ سب کے لیے ایک جیسا اپارچونٹی ہے. اس سسٹم میں اگر واقعی ہم اونچا جانا چاہتے ہیں واقعی اس سسٹم میں کام کرنا چاہتے ہیں تو ایک بار ڈسیجن میں زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا میں انہیں زیادہ کھت زیادہ کیا گھس کیا تہ من کھانا شخص سہ اس کت کران کہیں تہ من کھانا شخص سہ اس کنس ست کت کران کہیں اور کم کت غیر ضروری کت کبھی ہم فلم کی باتیں کرتے ہیں کبھی کرکٹ کی باتیں کرتے ہیں کبھی سیاست کی باتیں کرتے ہیں کبھی ڈاکٹر کی باتیں کرتے ہیں کبھی بیکری والے کی باتیں کرتے ہیں کبھی کسی اور کی پروموشن کرتے ہیں اور بزنس کسی اور کا ہوتا ہے ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا ہے. اور آج سے اس یہ کام کریں شعوری طور پنہ خاطر مگر یل میں پنہ خاطر کران میں کس چیز رکاوان گۄڈنیُک چیز اس گۄڈنیُک دشمن سہ گۄڈنیُک میں رکاوان سہ گو شک ڈاؤٹ کیا میں صحیح کر رہا ہوں کیا میں اس کو بتا رہا ہوں کیا یہ صحیح ہے. اگر خدا نہ خواستہ یہ غلط ثابت ہوا یہ آپ کے ساتھ ہی نہیں میرے ساتھ بھی ہوا. جب میں اس بزنس کو کرتا تھا نا اللہ گواہ ایسی میٹنگوں میں ڈر کے آتا تھا. کیوں وہ دپا خدا اگر کھانا کت غلط ثابت درائے اگر کمپنی بند گئی بہ کیا جواب دن. مگر آج چھس بہ وچھان 32 لچھن سکوائر فٹن پہ کمپنی ہیڈ آفس مطلب 65,000 کروڑ کمپنی انویسٹمنٹ یہ چل 17,000 شو روم 17,500 شو روم کمپنی انڈیا میں آسکر ایوارڈس گورنمنٹ ایوارڈ پرائم منسٹر ونکس پرموٹ کران ایجوکیشنس مز ونکس سسٹم آج مکلے تم ساری ڈر میں مگر یتھ سینس مز مکلے اور ہوت سینس مز ون موجود. اور یہ کام کران کہ خدا یم ڈر یم خوف یم گژھِ مکلے کیازِ اک جینون بزنس کران اک لیگل بزنس کران ونکس بے روزگاری ہند ساروی کھت خطرناک چیلنج ونکس سانس ملکس مز ترٲیِو تُہۍ بہٕ کر پننہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛز کتھ سانس سماجس مز کوتاہ بوٚڑ چیلنج ونکس کہاں سے لائیں گے. اور یہ سہ اپارچونٹی کہ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ انسان ہیٚکہِ پارٹ ٹائمس مز یہ بزنس بلڈ کرتھ اکھ آئی ڈی کریٹ کرتھ تمہِ پتہٕ ایماندٲری سان اگر مےٚ 10,000 رۄپیہِ گرس مز خرچہِ چھِ یم چھِنہٕ مےٚ کرٕنۍ چاہے مزوٗرۍ کرٕنۍ یا بیٚیہِ یِمے 10,000 چھِنہٕ اللہ تعالیٰ بچٲیِن کٲنٛسہِ ژوٗر تہِ کرناوان یِمے 10,000 چھِنہٕ انسانس غلط کٲم تہِ کرناوان مگر اگر یِمو 10,000 بجائے کُنہِ جایہِ 8,000 خرچ گژھن اور 2,000 رۄپیہِ بچت گژھن یہ گژھِ حظ گژھُن کِنہٕ نہ کیازِ گژھِ سمپلی اوتام اوسُس بہٕ یتھ جایہِ ایز کسٹمر خریدٲری کران وٕچھ بہٕ یِہے خریدٲری 8,000 ایز ڈسٹربیوٹر کران مےٚ چھِ یہِ پروفٹ ختم گژھان یہِ پروفٹ ختم گژھان مےٚ چھِ یہِ ریٹ ملان
دویم چیز ام پتہ یہ پہ یوتان اس پروفٹ بچان ات میں ملان پی وی سپوز میں مل ات 500 پی وی 5,000 پی وی یت کا منظور صاحب ونان اس ات 2% یہ مل میں ₹100 اکاؤنٹس مز تہ اور اگر بہ یہ کت ون 30 دہ منی بیک گارنٹی آن سپاٹ ڈسکاؤنٹ یہ جینون یہ کت میں واتن پنس حق ہمسایس تین رشتہ دارس تین یارس دوستس تین اور یتھے یارس دوستس تین وات تھی چھو یتس تہد سپانسر آئی ڈی لگہ أکس رشتہ دارس أکس دوستس بیٚیہِ لگہِ أکِس ہمسایس یٔمۍ تہِ کٔر 5,000 ہٕنٛز خریٖدٲری یٔمۍ تہِ کٔر 5,000 ہٕنٛز خریٖدٲری یٔمۍ تہِ کٔر 5,000 ہٕنٛز خریٖدٲری ییٚمِس میلہِ ₹100 2% رِٹٲرٕن ییٚمِس میلہِ 4.5% 450 ییٚمِس تہِ میلہِ 100 مگر ییٚمِس میلن 950 کرٕنۍ پزٮ۪س کٲنٛسہِ منٛز نیوٗ کٲنٛسہِ یِتھٕے کٔنۍ چھِ ہمسایس برونٛٹھ کنہِ ہمساے رشتہٕ دارس برونٛٹھ کنہِ رشتہٕ دار اکھ وقت واتہِ ییٚلہِ تُہنٛدو میانیو نظرو نٮ۪بر گژھِ نہ حظ بِزنس بہٕ زن یِمہٕ ہا نہٕ وٕنکیٚنس یور بہٕ وٮ۪ژھ ہا اکہِ لٹہِ میٖر منظوٗر صٲبنہِ خٲطرٕ اکھ زبردست تربیت بہٕ زن یِمہٕ ہا نہٕ وٕنکیٚنس یور تۄہہِ چھُ نہ حظ باسان میٖر منظوٗر صٲبن اوس سپیشل پروگرام چلومُت مےٚ کیٛاہ ضروٗرت ٲس مےٚ کیٛاہ ضروٗرت ٲس اور وۄنۍ کٔرِو تُہۍ انداز اکھ وقت واتہِ مےٚ ہی میٖر منظوٗر صٲبس ہی آسن 1,000 نفر کُنہِ جایہِ میٖٹنگس دِوان یہ کۭتیاہ گۄن گژھِ ملٹی پلاے انسان سوچان ہے کت کنس گژھِ یہ کیا ونان ₹1 کروڑ انکم 50 لچھ انکم لکن چھنہٕ پایی اگر کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس نیٹ ورکس منٛز 1 لچھ گر چھِ 1 لچھ گر چھِ 5-5 ساس خرچاوان یہ کوتاہ ٹرن اوور گژھِ اربن منٛز وداؤٹ یہ ٹیکنالوجی یہ 21مِس صدی منٛز أسۍ وٕنکیٚنس پکان یہ ٹیکنالوجی ہُنٛد بزنس یتھ منٛز چھنہٕ أسۍ کٲم کران کینٛہہ یتھ منٛز چھِ ٹیکنالوجی یہ سسٹم کٲم کران اس لیے میٲنۍ چھِ تۄہہِ یِہے گُزٲرِش کہ آئی ڈی بنٲیِو ایماندٲری سان حق تہٕ صداقت کٔرِو زاننٕچ کوٗشش اکھ گوٚو کہ ہُہ چھِ ونان یہِ نہ حظ چھُنہٕ ٹھیٖک کینٛہہ بہٕ چھُس یہِ ترک کران ہُہ چھِ ونان یہِ حظ چھُ ٹھیٖک بہٕ چھُس یہِ کران ایسا مت کرو ایمانداری کے ساتھ بہٕ نِمہٕ یتھ جایہِ پروڈکٹ ہن یہِ کرٕ بہٕ گرِ استعمال مےٚ چھِ سانٮ۪ن گرن منٛز چھِ وٕنکیٚنس تِم بچہِ یِم اَسہِ ہیٚچھناوان چھِ یہِ پروڈکٹ چھُ تِمن دیُن تل حظ یتھ وٕچھ یتھ منٛز کیاہ کیاہ کوالٹی یتھ منٛز کۭتیاہ سالٹ یتھ منٛز کوٗتاہ وزن یتھ کیاہ ریٹ ٹھیٖک چھِ حظ پتہٕ کوٚر مارکیٹُک چیک تمہِ پتہٕ وٕچھ یہِ چھا مےٚ جینون MRP یس پٮ۪ٹھ ملان کِنہٕ نہ اور امہِ پتہٕ اگر یہِ میانہِ گرٕچ خوشی ہُنٛد بٲعث بنہِ انکمٕچ بٲعث بنہِ خۄشحٲلی ہٕنٛز بٲعث بنہِ تیٚلہِ پزِ نہٕ مےٚ یہِ پروڈکٹ یلہٕ تراوُن سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ کیازِ تۄہہِ چھُو مےٚ برونٛٹھ تہِ امہِ برونٛٹھ ٹایم دیُتمُت اگر کانٛہہ سوال چھُ کانٛہہ کوسچن چھُ کھُلہٕ دِل کٔرزیٚو کیازِ کہِ ییٚتہِ نیٖرِتھ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ گرٕ گٔژھِو کٲنٛسہِ ؤنِو سُہ کیاہ وَنہِ تُہۍ گٔژھِو پننٮ۪ن گرِکٮ۪ن مشورٕ کرنہِ سر گڈ وعلیکم السلام ایک بار ان کے لیے زبردست تھا سر تو میرا یہ سوال ہے آپ سے کہ 2 چیزیں آپ نے جو بولی کہ ایز اے کسٹمر آپ یہاں پہ پرچیز ہو سکتے ہیں اینڈ ایز اے ڈسٹریبیوٹر کہ آپ اس کمپنی میں ایز اے پارٹنر بنے. یس سر. اینڈ اس کے بعد آپ مجھے یہ چیز بولیے کہ وائی دس از بیسٹ, وائی دس کمپنی از بیسٹ, وائی ناٹ ادرس. یہ ایک سوال ہے. دوسری بات یہ ہے کہ MLM جو نیٹ ورک مارکیٹنگ ہے, سو we have to build first a network. Yes. Then we have to, we gain some books. Yes. And some other bonuses. Yes. That you already mentioned. Yes. So مجھے یہ چیز بتائیے کہ اگر لوگ, تو ہم یہ سوچتے ہیں کشمیر میں یا ایز پر کہ انڈیا میں اگر ہم بات کریں تو لوگوں کی ایک سوچ ہے کہ ایک بریک ہے جو آپ نے پہلے ہی مینشن کیا ہے. میں نے اس سے پہلے بھی بزنس کیا تھا 2 سال. فار سم ریزنس میں نے وہ کنٹینیو نہیں کیا. بٹ I know some little bits about this company, about other companies. So it is very tough for a people کہ وہ لوگ سوچتے ہیں کہ یہ چیز غلط ہے. But we have to do a lot of hard work for this. But ایک چیز اور ہے کہ مجھے آپ ایک تو سوال میں نے پوچھ لیا آپ سے. سوال یہ ہے کہ اگر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم یہاں پہ ملینئرس بنیں گے یا ہم یہاں پہ اچھا ایک انکم جنریٹ کریں گے, بٹ دیٹ از ناٹ اے کپ آف ٹی. اس کے لیے محنت کرنی ضروری ہے. بٹ وہ چیز بھی ہے کہ
जब नेटवर्क एक क्रिएट हो जाएगा लोगों का, मुझे इसको बोलना है, उसको बोलना है, देन 2% 3% बोनसेस मुझे मिल जाएंगे। इफ द लेग्स, जो मेरे लेग्स हैं, मैं किसी की अपलाइन बन जाता हूँ, वो लेग्स का कम मतलब वो चलती नहीं है, देन उसके बाद क्या होगा? आपका शुभ नाम सर? इरफान। इरफान साहब के लिए दिल खोल कर एक जबरदस्त ताली हो जाए। इरफान साहब ने ये सवाल किस लिए किए? क्योंकि इरफान साहब कहीं ना कहीं इस सिस्टम डायरेक्ट सेलिंग या मल्टी लेवल मार्केटिंग को कहीं ना कहीं थोड़ा सा जान चुके हैं। दो सवाल आपने किए, एक कि वाई आरसीएम ही, क्यों आरसीएम ही करे, यही सिस्टम क्यों करे, और भी एमएलएम मार्केट में है, किसी और कंपनियां हैं, एक चीज। दूसरा सवाल आपने किया, क्या ये कप ऑफ टी नहीं है कि सबको मिलेगा? राइट सर, ये दो चीजें, ये दो सवाल है। अगर ये दो सवाल आपको यहां पे क्लियर हो जाएंगे, उसके बाद भी क्या ये गारंटी आप कर लोगे, आप कर पाओगे? गारंटी तो है। गुड। नहीं, कोई गारंटी नहीं। क्यों गारंटी नहीं है? क्योंकि सर ये बहस में हो जाए, पहले आप दो सवाल, उसके बाद इजाजत आप तीसरा भी कीजिए, ठीक है? पहला सवाल आपका कि आरसीएम ही क्यों करे? इसलिए आरसीएम ही करें क्योंकि हिंदुस्तान की नहीं, दुनिया की ऐसी पहली कंपनी है जो पहला चीज हमें देती है रीजनेबल एमआरपी। प्रोडक्ट आपको यूज करना है, ठीक है? बाकी कंपनियों में जब आप ज्वाइन होते हैं तो वहां आपको वो प्रोडक्ट लेना पड़ता है जो आपकी जरूरत के मुताबिक नहीं होता है। वो आपको 10,000 15,000 का परचेज करवा देंगे, कोई भी प्रोडक्ट जो आपकी नीड नहीं है। मगर मुझे यह बताइए, यहां पे एक छोटा सा प्रोडक्ट है नमक, कहां है सर? यहां एक नमक है, ठीक है? यह हर किसी की मजबूरी है सर। अगर मार्केट में लिया जाए तो डबल रिफाइंड आयोडाइज्ड साल्ट हमें टाटा के नाम से या किसी और बाटा के नाम से मिल रहा है, वो 30 रुपए में मिलता है। ट्रिपल रिफाइंड हमें 80 रुपए के करीब मिलता है, और ये ट्रिपल रिफाइंड आयोडाइज्ड साल्ट है, 30 ppm इसमें आयोडीन है, और ये साल्ट हमें 24 रुपए एमआरपी पर मिलता है। तो मुझे मजबूरी है ये खरीदना कि नहीं? मजबूरी है सर। अगर क्वालिटी जेन्युइन है, एमआरपी जेन्युइन है, और मुझे खरीदना ही खरीदना है, तो मुझे ये 30 की जगह खरीदना चाहिए 24 वाले ऑटोमेटिकली। इसलिए ये सबको करना है, यही सबको इसलिए करना है क्योंकि ये बेसिक नीड से जुड़ा हुआ है, ये एट इट इज है। यहां कोई दूसरा प्रोडक्ट आपको नहीं दिया जाता है जो आपकी मजबूरी नहीं है। आरसीएम बिजनेस इसलिए इंडिया में दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर रहा है, इसके पीछे एक ही वजह है, यही एक वजह है कि ये एट इट इज प्रोडक्ट दे रहा है। ये गरीब से गरीब आदमी की भी मजबूरी है, और अमीर से अमीर आदमी की मजबूरी है। और दूसरा चीज, ये रीजनेबल एमआरपी की बात करें तो इसको गरीब से गरीब आदमी खरीदने पे मजबूर है, और क्वालिटी की बात करें तो अमीर से अमीर आदमी इसको इस्तेमाल करने के लिए मजबूर है। 30 रुपए का प्रोडक्ट लेकर भी क्या आपको गारंटी है कि आप टाटा का ही खाते हैं? क्यों? क्योंकि वहां वो सिस्टम नहीं है कि वो कंपनी के स्टॉक से डाउन होता और कस्टमर यूजर के घर को पता चल जाता कि मैंने कंपनी का ही खाया, क्योंकि वो बीच में मिडल मैन पता नहीं कहां से कितने डुप्लीकेट प्रोडक्ट होते हैं। यहां आप इधर से नमक ले लोगे, ये भीलवाड़ा राजस्थान की स्टॉक से कम हो जाएगा और आपको कंपनी से एसएमएस आएगा। और दूसरा चीज, यहां आप केवाईसी करते हो, और केवाईसी करने के बाद आपको सेलिंग प्राइस यानी कि डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस मिलता है, ये प्राइस मिलता है। ये 24 रुपए का नमक आपको 20 रुपए में मिलता है। तो केवाईसी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? और तीसरा चीज, कल तक ये नमक किसी और का बिजनेस बनता था, और अब यहां आपको पीवी मिलता है, आपको यहां से 12 पीवी मिलते हैं। अब ये पीवी जो आपका है, इस पे आपको क्या क्या बेनिफिट है? एक, आपको 2% से 45% यहां रिटर्न लेने का मौका है। तीसरा, हर 6 महीने के बाद आपको एक नमक का पैकेट फ्री मिलता है। तो यही करना चाहिए ना सर? अगर इससे बढ़िया कहीं पे अपॉर्चुनिटी है तो हमें जाना चाहिए। लेकिन अभी शुक्र है अल्लाह का कि आरसीएम इज नंबर 1, अभी सिर्फ हिंदुस्तान में सिर्फ आरसीएम के पास है। एक चीज। दूसरा सवाल है कि सर सबके लिए कप ऑफ टी नहीं है। मैं बता रहा हूं सबके लिए है, बट 3 चीजें हैं। एक इंसान को, हर इंसान के साथ में 3 दुश्मन रहते हैं। कौन कौन सा?
شاینس, ڈاؤٹ اینڈ ایگو. ٹھیک چھ یم ترشوے پرت انسانس مز دشمن. مگر بیل کت کرنے سے تہ بوزو یہ جائے کنسپٹ, آپ کو اچھا لگا, ام پتہ چھ کس شیئر کرن, تہ کس چیز رکائے, یہ شاینس رکائے, ڈاؤٹ رکائے یا پن ایگو رکائے. ام ترشوے چیز رکاون, مگر ان ترشوین چیزن پہ انسانس قابو کر. فخر سان ون اگر واقعی یہ ٹرپل ریفائنڈ آئیڈائز سالٹ 30 ppm آئیڈین یت مز اور مارکیٹس مز یہ قیمت واریاہ زیادہ اور یہ لوگ خرید نہیں پاتے ہیں. یہ ڈاکٹر یل کس لکھ یل تس آئیڈین کمی باڈی مز گژھِ یا بی پی لیول مینٹین گژھِ نہ تیل ڈاکٹر لکھان پتہ ایز پیشنٹ سالٹ ام نویت کھیوان. اور سر اگر اسہ باڈی مز اخ کوالٹی وول پروڈکٹ وات, اگر یہ ہم کھت دروگ تہ آسہ نہ اس کیا پز کرن. ہمارے پاس دو آپشن ہیں. اس پلو لاگنس پہ زیادہ پونس خرچاوان, بوٹس چپلہ پہ زیادہ پونس خرچاوان, گاڑی پہ مکانس پہ زیادہ پونس خرچاوان, مگر تیل آنچ ویر وات دان ہو نا دان 10 رۄپیہِ ساس. تو ہم زندگی کی قربان کر رہے ہیں ہاؤ باؤ میں. گۄڈنیُک چیز یہ چیز کہ یت پہ یہ چیز پز کرن کہ اگر میں یہ کنسپٹ کلیئر گو کہ مجھے RCM سے پروڈکٹ خریدنا ہے اور کب تک خریدنا ہے. سر کیا ونو تھی بیٚیہِ اکہِ لٹہِ ؤنِو اسمِ شریف. عرفان صاحب مے ؤنِو کۭتِس کالس کھیوٚن نوٗن, لایف ٹایم چھس کھیوٚن, سرٛان چھس کرُن لایف ٹایم. اور لائف ٹائم اگر نہ تُہۍ RCM کٔرِو کہ توتہِ چھنہٕ کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ تۄہہِ یہ ضروٗرت پوٗرٕ کرٕنۍ. تو ایک ڈیسیجن بجائے کہ بنائیے کہ مجھے لائف ٹائم RCM اپارچونٹی مل چکی ہے, کیونکہ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کو کام یہی کرنا ہے, کوئی دوسرا کام نہیں کرنا. اب یہاں پہ ڈاؤٹ ہے کہ یہاں پہ میں آیا تو میرا مائنڈ سیٹ کیا بن گیا کہ مجھے ایز بزنس مین بننا ہے. تو ایز بزنس مین اگر آپ پیسہ کمانا چاہیں گے کہیں پر بھی تو آپ کو کیا کرنا پڑے گا سر, کام کرنا پڑے گا سر. کہیں پہ مزدوری کوئی بھی کام آپ کر لیں, جہاں پہ آپ پیسہ کمانے کی کوشش کرو گے وہاں آپ کو کیا کرنا پڑے گا, کام کرنا پڑے گا. سر کتنا ٹائم آج کے ڈیٹ میں اگر آپ نوکری کرو گے تو کتنے گھنٹے کرو گے, 8 گھنٹے سر. ٹھیک ہے سر. اور اگر آپ بزنس کرو گے تو کتنے گھنٹے کرو گے, اگر اپنا کھولو گے کوئی بھی دکان وغیرہ 12 گھنٹے. ٹھیک ہے. اور اس کے باوجود آپ کو کیا لگ رہا ہے آج کے ڈیٹ میں آپ 1,15,000 آپ کی منتھلی انکم کی ضرورت ہے, اس سے آپ صرف ضرورت کو پورا کر سکتے ہو. کیا لگ رہا ہے آپ کو اس سے آپ حاصل کرو گے سر؟ بزنس ہوگا تو کر سکتے ہیں ڈیفینیٹلی, نوکری سے تو نہیں ہوگا. اگر بزنس ہوگا تو اس کے لیے آپ کو پہلے کیا چاہیے, انویسٹمنٹ چاہیے, ایکسپیرینس چاہیے, لینڈ چاہیے, کیپٹل چاہیے, مارکیٹ چاہیے. اس کے بعد بھی رسک ہے, چل بھی سکتا ہے نہیں بھی چل سکتا. اب اگر RCM میں آپ یہ 1.25 لاکھ کمانا چاہو گے تو یہاں بھی کام کرنا پڑے گا. کیا کام کرنا پڑے گا؟ ایک کہ آپ کو 2 گھنٹہ 2 سے لے کر 4 گھنٹہ جتنا بھی آپ کے پاس ٹائم ہے, منیمم ٹائم 2 سے 4 گھنٹہ. ٹھیک ہے. ان 2 سے 4 گھنٹوں میں آپ نے کیا کام کرنا ہے؟ پہلا, آپ کے پاس لسٹ آف پیپل ہونا چاہیے. آپ کن لوگوں سے اس بات کو شیئر کرو گے؟ اور لسٹ بنانا کتنا آسان ہے سر؟ آسان ہے. اگر آپ ابھی بیٹھو گے تو آپ 1000 لوگوں کا لسٹ لکھو گے, اور 1000 لوگوں کے لسٹ جو آپ نے بنایا اب ان سے ملنا ہے. مل کے کیا کرنا ہے سر؟ پلان شو کرنا ہے سر. ہمارے پاس یہ مارکیٹنگ پلان ہے. پروڈکٹ شو کرنا ہے سر. آپ نمک کھا رہے ہیں, آپ ہلدی مرچ کھا رہے ہیں, آپ صابن دھنیا کھا رہے ہیں, آپ کپڑے لگا رہے ہیں, یہی سامان یہاں سے. اگر آپ ڈیلی 2 گھنٹہ کام کرو گے تو کتنے لوگوں سے بات کرو گے سر ایمانداری سے؟ 2 گھنٹے میں. اگر آپ 2 ہی گھنٹے کرو گے کوئی بھی ادر کام کرتے ہوئے 2 گھنٹے میں یہ کام کرو گے, کیا آپ 2 لوگوں سے بات کر پاؤ گے؟ کر پاؤ گے. تو آپ 2 لوگوں سے دن میں بات کرو گے, مہینے میں کتنے لوگوں سے بات کرو گے سر؟ 60 لوگوں سے. اور 60 لوگوں میں آپ کو نو بھی ملے گا اور یس بھی ملے گا. ٹھیک ہے. جتنی آپ کی ایکسپیرینس بڑھے گی, نالج بڑھے گی, ایٹیچیوڈ بڑھے گا, فیتھ بڑھے گی, ایکٹیویٹیز بڑھے گی, ہر ایک چیز دھیرے دھیرے آپ کے پاس بڑھے گا. تو ریزلٹ کم ہوگا کہ بڑھے گا؟ اور اب اگر
कोई चीज इनमें नहीं है, फिर भी आप इस काम को शुरू कर रहे हो। तो शुरुआती दिनों में आपको क्या लग रहा है, 60 लोगों में से नो कितने करेंगे और यस कितने करेंगे? नो करेंगे। यस कितने? वो लोग कर सकते हैं ये। अंदाजा बताइए आप अपनी एक्सपीरियंस के हिसाब से। प्रोडक्ट आपने देख लिया, प्लान आपने देख लिया, अगर यही प्लान यही प्रोडक्ट आप डिलीवर करोगे, ठीक है, और इसका रिजल्ट आज क्या होगा? अभी अगर एज अ बिगिनर अगर करें तो नॉलेज होनी बहुत जरूरी है हर प्रोडक्ट की। यस, आप कैसे पिच करते हैं, आप कैसे डिलीवर करते हैं कस्टमर को, वो तो धीरे धीरे डेवलप होगा। मैं आज की डेट की बात कर रहा, जो आप प्रेजेंट है, जी जी आपने शुरू किया, आप बांटने निकले, तो आज आप 60 लोगों से बात करके क्या रिजल्ट हासिल करोगे? मोस्टली नो ही मिलेगा। अगर कितना? यस, आप बताइए, खुल के बताइए। 70%, 35%, 50%? मैं बता रहा हूं 80%। आप अगर यहां 60 लोगों से प्लान करते हो तो आपने सिर्फ 20 लोगों से यस सुना, ठीक है। अब क्या लग रहा है, ये 20 लोग अपने घर की मिनिमम खरीदारी कितनी होगी इनकी? 3000। तो 3000, 4000, 5000 मिनिमम, इतना तो लगता है ना बात